बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज इस वीडियो में आपके लिए बहुत सी खबरें हैं, बड़ी अहम खबरें हैं, क्योंकि जब से ज़हीर और शब्बीर के इस केस में निकाह खां और गवाह को ज़मानत मिली थी, उस वक्त से लोग बहुत परेशान थे। आप लोग बहुत से सवाल कर रहे थे। इन सवालों का जवाब जो है मैंने डायरेक्ट कंसर्न पार्टी से लिया। मैंने कुछ फर्दर जो डेवलपमेंट्स होने जा रही हैं इस केस के अंदर, वो भी मैंने उनसे पूछी, और अब पूरी तफसील के साथ मैं आज जब यहाँ बैठ रही हूँ तो सिर्फ यही नहीं आपको बताऊँगी, बल्कि मैं आपको ये भी बताऊँगी कि इस वक्त जेल के अंदर एक बड़ी हलचल हुई। जेल के अंदर समझिए कि एक छापा पड़ा, और इस छापे में ज़हीर और शब्बीर के पास से क्या मिला और ज़हीर और शब्बीर जो है उनके साथ पे क्या सलूक किया गया, ये भी आज आपको इस वीडियो में बताना है। उसके अलावा कुछ और चीज़ें हैं, मेरे ख्याल से वो सब, अगर वक्त ज़्यादा तवील ना हुई वीडियो तो वो सब भी मैं आपके सामने रख दूँगी। लेकिन सबसे पहले तो मैं आपको बताऊँ कि जब अदालत ने फ़ैसला एक महफूज किया था, उसके बाद जब अदालत ने वो फ़ैसला जो है 3 सफ़ात पर मुश्तमिल फ़ैसला था, जिसके अंदर जो फ़रीक़ैन के वकला के दलाइल थे, एडिशनल प्रोसिक्यूटर सिंध ने सुने, दस्तयाब रिकॉर्ड का जायज़ा लिया गया, सब कुछ हुआ। अब प्रोसिक्यूशन ने जब बताया कि जी बच्ची कम उम्र है, उसे अगवा किया गया, शादी की गई, सिंध चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेन एक्ट है, उसकी खिलाफ वर्जी है 2013 की, तो इस बात को अदालत ने अपने हुक्मनामे में एक्सेप्ट किया। उन्होंने कहा कि इस केस की अहम गवाह जो है वो मुतासरा बच्ची है। अच्छा, अब लेकिन बच्ची का जो 164 का बयान है ना, उसके ऊपर आकर बात थोड़ी सी यूँ हुई कि बताया गया दूसरी साइड से कि बच्ची ने 164 का जो बयान दिया, 164 के तहत जो बयान दिया है, उसमें उसने कहा कि मुझे अगवा नहीं किया गया, ये ज़बरदस्ती की शादी नहीं है, मैं अपनी मर्ज़ी से गई हूँ। तो और उसने ये भी कहा मैं बालिग हूँ, शादी करना कोई जुर्म नहीं है, ये तमाम बातें जो हैं इसको कोट किया गया। तो अदालत कहती है कि बच्ची कम उम्र है, इसके तनाज़ुर में जो कानूनी दलीलें दी गई हैं वो नाकाफ़ी हैं। ठीक है, ये चीज़ ज़रूर आई सामने, लेकिन साथ ही साथ अदालत ने ये भी एक्सेप्ट किया कि चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट की खिलाफ वर्जी है। बच्ची जहाँ से ले जाई गई, जहाँ से अगवा हुई, जहाँ से गई, इन तीनों केसेस में ये अमल जो है वक़ूफ़ पज़ीर हुआ सिंध में, तो चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेन एक्ट जो है वो यहाँ का लगेगा। तो ये एक चीज़ जो है। अच्छा, उसके बाद ज़मानत जो है इन दोनों की जो मंजूर की गई है, इसमें मैं आपको सिर्फ एक चीज़ समझा दूँ, फिर मैं आगे मेन मुद्दे की तरफ आऊँगी। वो ये है कि इन दोनों की जो सज़ा ज़्यादा से ज़्यादा बनती है ना, वो 6 माह की बनती है, जिसमें से 4 माह तो ये काट चुके हैं। अब उसके बाद ये कि अच्छा कितना एक इनका रोल है वो अभी आने वाले वक्त में डिटर्मिन होगा, उस पर बाद में बात करेंगे। लेकिन इनकी ज़मानत जो है वो उन 2 मेन मुल्ज़िमान की ज़मानत को इन्फ्लुएंस नहीं करेगी, क्योंकि ये उस तरह के सहूलतकार नहीं थे जैसा कि इन 2 मुल्ज़िमान की वालदा सहूलतकार ज़्यादा बड़ी हैं। ये लोग वहाँ पर मौजूद थे, इनकी प्रेजेंस की हद से आगे अगर पता लगा कि ये बच्ची को वहाँ से ले जाने में, अगवा करने में मुलव्विस हैं, तो फिर इनके ऊपर एक और जो है मुकदमा दर्ज किया जा सकता है। लेकिन अभी तक जो किरदार है वो निकाह खां और गवाह का, जिसमें निकाह खां मुसलसल इस बात को डिनाई कर रहा है कि मैंने निकाह नहीं पढ़ा, मेरे कागज़ जाली बनाकर इस्तेमाल किए गए, तो वहाँ पर तो मुद्दा ही मुख्तलिफ हो जाता है। अच्छा, उसके बाद अदालत ने कहा, ख़ास तौर पर ये चीज़ भी बड़ी इंपॉर्टेंट है कि उसने ये कहा कि हमारा ये हुक्मनामा ट्रायल कोर्ट पर असर अंदाज ना हो, ट्रायल कोर्ट मेरिट पर इसे सुने। तो वो लोग जो बड़े खुश हो रहे हैं ना, वो ये सुन लें कि ये ट्रायल कोर्ट के ऊपर असर अंदाज नहीं होगा, ये सिर्फ ज़मानत का फ़ैसला है इन 2 मुल्ज़िमान के हवाले से। अच्छा, उसके बाद बच्ची के बयान के ऊपर अभी कुछ कंट्रोवर्सीज़ हैं, मैं उसके ऊपर अभी बात नहीं करती हूँ। लेकिन दोनों मुल्ज़िम ज़हीर और शब्बीर की ज़मानत की दरख्वास्त जो है उस पर जो दलाइल दिए गए, उसके बाद उस पर भी फ़ैसला महफूज किया गया। लेकिन ये तमाम चीज़ें जो हैं इनको ज़रा एक तरफ रखते हैं। अब मैं ज़रा आपको बताती हूँ कि अब होने क्या जा रहा है, और उसके बाद जेल के अंदर की स्टोरी मैं आपको सुनाऊँगी। अच्छा जनाब, अब होने ये जा रहा है कि ये जो ज़मानत जो है इन दोनों को दे दी गई, यानी कि निकाह खां को और गवाह को, इसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया जा रहा है मुद्दई मुकदमा की फैमिली की तरफ से। इस मामले को इस तरह से नहीं छोड़ा जाएगा, और आपको पता है कि जैसे जैसे मामलात बड़ी कोर्ट में जाते हैं तो चीज़ें और ज़्यादा खुल कर आती हैं। बल्कि मैं आपको बताऊं कि अगर पुलिस का मकसद होता है ना किसी मुल्ज़िम को बचाना, तो वो कोशिश करते हैं कि ये मामला जो है अपर कोर्ट में ना जाए, क्योंकि अपर कोर्ट में जब मामला जाता है तो मामला और ज़्यादा खुलता है। और मेरी बात याद रखिएगा, सुप्रीम कोर्ट में अगर ये मामला गया ना तो फिर बहुत सी चीज़ें खुलेंगी, और फिर ये जो इनके ताने बाने, ये जो हम कहते हैं ना हमेशा से, और इनका ये जो एक फन खानी है, ये सब की सब धरी की धरी रह जाएगी। यहाँ पर 2 बातों का जिक्र करके मैं ज़रा आगे बढ़ती हूँ, और मैं आपको बताऊँ कि अब ये मामला चूँकि सुप्रीम कोर्ट में जा रहा है, तो अब जो है गुंजाइश मुल्ज़िमान के लिए बहुत कम रह जाएगी। और वो लोग जो अभी हाई कोर्ट में ही जूनियर वकील हैं, उनकी तो वहाँ पर पहुँच ही नहीं है। अब माशाल्लाह जो वहाँ पे एडवोकेट हैं, सीनियर एडवोकेट हैं सुप्रीम कोर्ट में, उनसे भी जब मेरी बात हुई तो उन्होंने भी यही बताया कि मामला जब सुप्रीम कोर्ट में आएगा तो इसके तमाम रुख ही बदल जाएंगे, और मामला जो है ये और ज़्यादा अच्छे से हल होगा, और उन चीज़ों को जिनको कि इग्नोर किया जा रहा था अभी तक, वो सब की सब जो है अब कंसिडर की जाएंगी। अच्छा,
اب سب سے پہلے میں ایک دو چیزیں جو ہیں آپ کو بتا دوں تاکہ آپ کو یہ چیز کلیئر ہو جائے. آپ کے سوالات ہوتے ہیں اس حوالے سے, اس لیے میں اپنی ذمہ داری سمجھتی ہوں. تو اس میں دلائل جو دیے گئے تھے 164 کے اوپر, ملاقات کی درخواست پر, اور تینوں جو کیسز ہیں. اب بدھ کے روز آرڈر اس کے سامنے آئیں گے, لیکن عدالت نے جو یہ کہا کہ بچی بالغ ہے تو اس کی مرضی ہے. ہمارا جو موقف تھا عدالت نے اس سے ایگری نہیں کیا. یہ میں آپ کو بتاؤں یہ چیز ہوئی ہے, لیکن عدالت جو ہے چیزوں کو جس طرح سے انٹرپریٹ کرتی ہے, ضروری نہیں ہے کہ وکلا بھی اس چیز کو اسی طرح سے انٹرپریٹ کر کے اسی طرح سے ایکسپلین کریں عدالت میں. لیکن قانون کی انٹرپریٹیشن جو ہے جس کے مطابق جج صاحب اس کو دیکھتے ہیں, بچی کا جو بچی کا جو میڈیکل ہوا اس کے مطابق بچی جو ہے وہ کم عمر ہے. اچھا, اب اس کے بعد عدالت کی نظر, اب جو جبران ناصر نے بھی یہ کہا کہ عدالت کی نظر سے جو چیز نہیں گزری وہ یہ ہے کہ بچی کے بالغ ہونے پر اور بچی کے اسٹیٹمنٹ کے حوالے سے جو کیس دیا تھا وہ پوائنٹ آف بیل جو ہے اس پہ نہیں ہوئی. یعنی کہ یہاں پر انہوں نے یہ بیسیکلی کہا کہ بچی کا بالغ ہونا جو ہے وہ شو کرتا ہے کہ وہ رضامندی دے بھی سکتی ہے شادی کے لیے کہ نہیں. چونکہ بچی جو ہے وہ کم عمر تھی, اس لیے اس کی رضامندی, اس کا 164 کا بیان جو ہے وہ معنی نہیں رکھتا ہے. اس چیز پر جو ہے وکیل جو ہے مدعی مقدمہ کے وہ فوکس کرتے رہے. اور دوسری بات, اصغر اور غلام مصطفیٰ کا جو کردار ہے وہ ظہیر اور شبیر سے مختلف ہے. یہ بات بھی آپ کو نوٹ کرنی ہوگی. جیسے جو لوگ پریشان ہو رہے ہیں کہ چونکہ دو ملزمان کو جو کہ اس کیس کے ہیں ان کو اگر ضمانت مل گئی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب ضمانت باقیوں کو بھی ملے گی, تو ایسا نہیں ہے کیونکہ انٹینسٹی جو ہے وہ ڈیفرنٹ ہے. دیکھیں جو کام ان دو لوگوں نے کیا یعنی کہ گواہ اور نکاح خواہ نے, وہ کام جو ہے ان دو نے نہیں کیا. یہ دو جو ہیں ان کا جرم بڑا ہے. جس طرح آپ اگر کوئی بھی کیس دیکھیں تو اس کے اندر جو قاتل ہوتا ہے وہ اور اس کے ساتھ جو فیسیلیٹیٹر ہوتے ہیں یا اس کو لے جانے والے یا چھپانے والے ہوتے ہیں, ان سب کے لیے الگ الگ سزائیں ہوتی ہیں. تو اسی طرح یہاں پر نکاح خواہ اور وہ جو آپ کا گواہ ہے اس کی جو کیس میں انٹینسٹی ہے وہ ڈیفرنٹ ہے. اس لیے ان کو اگر مل جاتی ہے ضمانت تو اس کا اثر دوسروں پر نہیں پڑے گا. ٹھیک ہے, سہولت کار جو ہیں ان کے لیے الگ معاملات ہیں, جو ملزمان ایگزیکٹلی ہیں ان کے لیے الگ معاملات ہیں. تو یہ چیزیں جو ہے یہ ملحوظ خاطر رکھنا ہوں گی. اچھا, اس کے بعد جو لوگ مختلف جگہوں پر لے جاتے رہے, کبھی مانسہرہ, کبھی بالا کوٹ, اور محمد وسیم اور رائے خرم اور عاصم شمس الدین, یہ تمام لوگ جو ہیں اور جو کچھ ریکوریز ہوئی ہیں ان سب کے میرٹس ڈفرینٹ ہوں گے, ان سب کی سزائیں ڈفرینٹ ہوں گی. یہ آپ لوگوں کو ذہن میں رکھنا ہوگا. اور اگر ان میں سے کسی کو بھی آنے والے وقت میں ضمانت ملتی ہے تو اس ضمانت کو آپ شبیر اور ظہیر کی ضمانت کے ساتھ نہیں جوڑیں گے. ٹھیک ہے جی, یہ تمام چیزیں جو ہے میں نے کہا آپ کو کلیئر کر دوں. اب میں ذرا آ جاتی ہوں آپ کو جیل کے اندر سے. بڑی ایکسکلوزیو اسٹوری مجھے ملی ہے. تو یہ اسٹوری بتانے سے پہلے میں آپ کو یہ بتاؤں کہ میرے ایک ڈرائیور ہیں, ان کی جو سسر ہیں ان کو کسی وجہ سے جیل جانا پڑ گیا, انہیں جیل میں رکھا گیا. جیل کے اندر انہوں نے بتایا کہ کچھ حضرات ہوتے ہیں جن کے پاس فون ہوتا ہے اور وہ فون ان کو پولیس والے اپنے پاس رکھنے دیتے ہیں. اچھا, اب جب وہ فون اپنے پاس رکھنے دیتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے جناب, وہ جو ہوتے ہیں نا 50-100 روپیہ دے کر جیل کے اندر دوسرے قیدیوں کو بات کراتے ہوتے ہیں. اور اس میں ظاہر سی بات ہے ان کا خرچہ پانی نکل آتا ہے اور ان کو جو آگے پیسے دینے ہوتے ہیں جس کی بنیاد پر انہوں نے فون چھپا کے رکھا ہوتا ہے. تو یہ سارے معاملے چل رہے تھے. میں بڑی حیران ہوتی تھی کہ یہ کئی دفعہ نا اپنے سسر سے بات کر رہے ہوتے تھے. تو میں نے ایک دفعہ پوچھا کہ سسر تو آپ کا جیل میں ہے. تو اس نے کہا سسر تو میرے جیل میں ضرور ہے, لیکن وہاں پہ نا جیل کے اندر ایک فون ہوتے ہیں 2-4 لوگوں کے پاس, اور وہ بات کرا دیتے ہوتے ہیں اور تھوڑے بہت خرچہ پانی دے دیتے ہوتے ہیں. یہ سب چیزیں ہو جاتی ہیں. تو یہ سب چیزیں چلتی ہیں, بڑی کامن پریکٹس ہے. یہ میں نے آپ کو ویسے تھوڑا ایکسپلین کرنے کے لیے کہ یہ چیزیں ہم نے دیکھی بھی ہیں. اچھا, اب کیا ہوا جناب کہ یہ جو 2000 جیل کے اندر موجود ہے نا, ان کو بڑی وہ ایک خود ہوتی تھی کہ یار باہر کیا ہو رہا ہے, پتہ نہیں ضمانتیں کہاں تک پہنچی, پتہ نہیں ہمارے کیا معاملات ہیں. تو ان کے پاس باقاعدہ طور پہ فون پائے گئے. اچھا, فون کے اوپر یہ ایک دوسرے سے رابطوں میں تھے, یعنی کہ وہ جو باہر غالباً کوئی ان کے ہوں گے جو بھی وکیل شکیل ہوں گے یا جو بھی چیزیں تھیں ان کے ساتھ یہ رابطوں میں تھے. اس کے بعد ہوا کیا جناب کہ ظاہر سی بات ہے پریشر تو ہے دوسری طرف سے بھی, اور اس پریشر میں یہ بار بار کہا جا رہا ہے کہ جی ان لوگوں کو وہی فیسلٹیز ہونی چاہیے جو یہاں پہ اندر موجود قیدیوں کو ہے. دیکھیں انہوں نے کوشش کی کہ یہاں پہ بھی تھوڑے مرغ مسلم اور نوٹ چل جائیں, لیکن چونکہ نظریں بھی بڑی گہری رکھی ہوئی ہیں ان کے اوپر, اس لیے پولیس والے جو ہیں وہ اپنی عزتیں بچا کر بیٹھے ہیں اور وہ کہتے ہیں نا بھائی اتنا ہم نہیں کر سکتے. اس کے بعد ہوا کیا, دونوں بھائیوں کے آپس
آپس میں لڑائی بھی ہوگی جیل کے اندر. پھر اس کے بعد ہوا یہ کہ جناب یہ جو فون والا معاملہ ہے یہ قیدیوں سے ہوتا ہوا کہ باہر پہنچا اور اس کے بعد اس کے اوپر ان کی پکڑ ہوئی, ان کی پھر جانچ پڑتال ہوئی, جامع تلاشی ہوئی. اس کے بعد ان کے پاس سے فون نکل آیا. جب فون ان کے پاس سے نکل آیا تو فون بھی ضبط کر لیا گیا اور اس کے بعد اب یہ کسی سے رابطہ کرنے جوگے نہیں رہے. اس کے علاوہ ایک اور کام یہ کیا گیا کہ دونوں بھائیوں کو الگ الگ بیرکوں میں شفٹ کر دیا گیا تاکہ دونوں جو ہیں ساتھ رہیں گے تو ایک دوسرے کو فیسیلیٹیٹ بھی کریں گے, ذرا اپنی غنڈہ گردی بھی کریں گے, بدماشی بھی کریں گے اور اپنی اجارہ داری بھی ہوگی ان کی. تو اس اجارہ داری کو توڑنے کے لیے ان دونوں کو الگ الگ جگہوں پر کر دیا گیا. اور اس کے بعد یہ جو ہے اب اس وقت وہاں پر اسی طرح سے رہ رہے ہیں جس طرح کہ باقی قیدی رہتے ہیں. آپ کو پتہ ہے قیدیوں کی تعداد بہت زیادہ ہے, جگہ جیل میں کم ہے, کھٹمل بھی ہیں اور مچھر بھی ہیں اور گرمی بھی ہے اور جگہ بھی تنگ ہے, زمین پہ سونا بھی پڑتا ہے اور کروٹ کے بل سونا پڑتا ہے. تو یہ تمام تر صورتحال ہے جیل کے اندر سے. تو میں نے کہا آپ کو میں بتاؤں, یہ ایک ایکسکلوسیو خبر تھی آپ کے ساتھ میں نے شیئر کی. اپنا بہت خیال رکھیے گا, اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.